میں جمیل خان اور آج ہم ناران کے گاؤں میں آئے ہوئے ہیں. اکثر یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ٹور گائیڈ جو ہوتے ہیں وہ 8-10 دن کا پیکیج بنا کے جو مشہور جگہ ہوتی ہیں وہی وزٹ کروا کے واپس کر دیتے ہیں. آپ کو چاہیے کہ ناران جب آئیں تو ان روڈ کے اس طرف بہت ہی خوبصورت گاؤں ہیں, یہاں پر بھی وزٹ کریں اور ٹور گائیڈ کو کہیں کہ وہاں کے جو چھوٹے چھوٹے گاؤں ہیں ان کا وزٹ لازمی کروائیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, میرے پیچھے ویو دیکھ سکتے ہیں, یہ آپ ویو دیکھ سکتے ہیں, بہت ہی خوبصورت ویو ہے. لچ گرینری بھی ہے, دریا بھی اور پیچھے پہاڑ بھی ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, بہت ہی خوبصورت گاؤں ہے. یہ دیکھیں, یہ دیکھیں. تو دوستو اپنی ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اپنے ملک, اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا ہمارے اس ملک میں, خوبصورتی ہے, پہاڑ ہے, دریا ہے, سمندر ہے, جنگلات ہیں, سونا, چاندی, تیل, ہر چیز یہاں پر موجود ہے. صرف ایک اچھی لیڈرشپ کی ضرورت تھی جو کہ مل چکی ہے پاکستان کو, اور عمران خان صاحب سے درخواست کرتے ہیں کہ جتنے بھی ایسے پوائنٹس ہیں جہاں پر وزٹر جاتے ہیں وہاں پر خاص طور پر ان علاقوں میں روڈ کو بہتر بنائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ آ سکیں اور دنیا بھر کے لوگ آ سکیں تاکہ ہماری جو سیاحتی بزنس ہے وہ پروموٹ ہو, سیاحت پروموٹ ہو اور یہ ہمارے ملک کی معیشت میں ایک اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ, اللہ حافظ.